Welcome to Injili Media. मसीही रोज़ा। मसीही रोज़ा दूसरे मज़ाहब के रोज़ों से बिल्कुल फ़र्क है, क्योंकि मसीही रोज़ा नाम है खुद एहतसाबी का, यानी ये वो रूहानी अमल है जिसके ज़रिए हम अपनी ज़ात में झांक कर देखते हैं कि मेरी रूहानी कमज़ोरियां क्या हैं और मैं खुद को रूहानी तौर पर कैसे मजबूत कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। मसीही रोज़ा एक नहायत ही निजी यानी एक पर्सनल या प्राइवेट अफेयर है। ये कोई पब्लिक स्पेक्टिकल नहीं, यानी ये दुनिया को दिखाने का मामला नहीं, बल्कि ये इंसान के और खुदा के दरमियान एक नहायत ही कह सकते हैं कि खुफिया या एक जाती निजी मामला है जो सिर्फ खुदा के और इंसान के दरमियान होता है या होना चाहिए। अगर कोई मसीही रोजा रखता है तो उसके लिए जरूरी नहीं कि वो उसका ढंडोरा पीटे, बल्कि उस पर तो बरक्स इसके फर्ज है कि अगर वो रोजा रखे तो वो, जैसे कि खुदा यीशु मसीह ने तालीम दी है कि वो गैर कौमों की तरह अपना मुंह इस तरह से ना पसारे या अपने आप को इस तरह से अफसुर्दा या बेजार या रंजीदा ना दिखाए, जैसे कि उर्फे आम में जो एक इस्तिलाह है कि रोजा लगा हुआ है, यानी कि मसीही रोजा रखे तो वो ये ना जताए कि वो गोया रोजे से बड़ा बेजार है, रोजा उसे लगा हुआ है और उसने गोया कि रोजा रख कर खुदा पर कोई बहुत बड़ा एहसान किया हुआ है, लिहाजा सारे उसके आगे बड़े अदब से और बड़े तहम्मुल और बर्दाश्त से पेश आए। तो मसीहियत में रोजे का ये तस्वर नहीं है। मसीहियत का रोजा एक खुद एहतसाबी का रोजा है, यानी अपनी जात को जांचना परखना, अपने अंदर की बुराइयों को देखना और समझने की कोशिश करना कि वो कौन सी बुराइयां हैं, कौन सी कोताहियां हैं, कमजोरियां हैं जिन पर उसे गालिब आने की कोशिश करनी चाहिए। रोजा उसे इनकी पहचान करने में और इन पर गालिब आने की कुव्वत बख्शता है, क्योंकि ये एक रूहानी मामला है, जिस्मानी मामला नहीं। मसीहियत में रोजा भूखे रहने का नाम नहीं। खुदा को हमारी भूख से कोई गरज नहीं कि हम 24 घंटे भूखा रहें या 12 घंटे भूखे रहकर गुजारें, पानी पिए, खाएं ना खाएं, इन चीजों से खुदा को कोई गरज नहीं। हम रोजा खुदा के लिए नहीं रखते, हम रोजा रखते हैं अपने लिए। हम रोजा रखकर खुदा पर कोई एहसान नहीं करते और ना ही लोगों पर कि उनको जताएं और ये तवक्को करें कि चूंकि मैंने रोजा रखा हुआ है मेरे सामने कोई खाए ना, वरना मेरा रोजा टूट जाएगा। यानी कि ये कोई पब्लिक या कोई गवर्नमेंट का नाफिज करदा ऑर्डिनेंस या अमल नहीं। रोजा एक नहायत ही जाती और निजी मामला है जो खुदा के और इंसान के दरमियान है। ये है मसीहियत के रोजे का तस्वर। खुदा यीशु मसीह की रोजे के बारे में तालीम हमें इंजील मुकद्दस में मत्ती रसूल की इंजील के 6 बाब में मिलती है, जिसमें वो हमें सिखाते हैं कि हमें कैसे रोजा रखना चाहिए। एक सवाल पूछा जाता है कि क्या मसीहियों पर रोजा फर्ज है? मसीहियों पर रोजा फर्ज नहीं। मसीहियों के लिए रोजा खुदा यीशु मसीह की तकलीद करते हुए, जो कि हम उनकी याद में जब उन्होंने 40 दिन का रोजा रखा और इसी दौरान अबलीस ने आकर उन्हें आजमाया ताकि वो किसी तरह से अपना रोजा तर्क करें और वो खाने की तरफ माइल हों। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि मत्ती 4 बाब की 1 से 11वीं आयत में हम ये सारा वाकया पढ़ते हैं कि कैसे अबलीस ने खुदा यीशु मसीह को उनकी रोजे की हालत में आकर आजमाया और उन्हें कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों को कह के ये रोटी बन जाए, तो ये रोटी बन जाएंगे। लेकिन खुदा यीशु मसीह ने, जैसा कि हम जानते हैं, शैतान से कहा कि दूर हो, क्योंकि लिखा है कि हम ना सिर्फ रोटी से बल्कि खुदा के कलाम की बातों से जिंदा रहते हैं। तो खुदा यीशु मसीह के 40 दिन के रोजे की तकलीद में या उनकी इस मिसाल को फॉलो करते हुए मसीही 40 दिन का रोजा रखते हैं। आमतौर पर ज्यादातर लोग 24 घंटे का रोजा रखते हैं। कमोबेश सभी मज़ाहब में स्वाय इस्लाम के रोजे का तस्वर आमतौर पर 24 घंटे का ही लिया जाता है, लिहाजा मसीही रोजा भी 24 घंटे का ही होता है। मसीही रोजा कोई सवाब या अजर का मामला नहीं है कि हमने रोजा रखा तो इसका हमें इतना सवाब मिलेगा, इतना अजर मिलेगा। मसीहियत में रोजा हम अपनी जात के लिए, अपनी रूहानी तरबियत के लिए, अपनी रूहानी
تقویت کے لیے اور خدا کی قربت کے لیے رکھتے ہیں تاکہ خدا کا پاک روح ہمارے دلوں میں آئے تاکہ ہم خدا کے اور قریب ہو سکیں۔ لہٰذا مسیحی روزہ ایک مکمل طور پر روحانی عمل ہے، جسمانی نہیں۔ جسمانی طور پر ہم روزہ رکھتے ہیں لیکن اس کا مقصد جسم کو اذیت دے کر خود کو روزے دار ثابت کرنا نہیں، جیسے کہ خدا یسوع مسیح نے یہودیوں کے بارے میں کہا کہ وہ روزہ رکھ کر سب کو جتاتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، گویا کہ جیسے کوئی بہت بڑا احسان کیا ہوا ہو خدا پر بھی اور لوگوں پر بھی۔ نہیں، مسیحیت میں روزے کا یہ تصور بالکل نہیں۔ اسی لیے روزہ رکھ کر کوئی مسیحی یہ توقع نہیں کرتا کہ اس کے سامنے کوئی کھائے پیے نہ اور وہ اس کا ڈھنڈورا پیٹے تاکہ سب لوگ جانیں کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ خدا یسوع مسیح نے حکم دیا کہ جب تم روزہ رکھو تو اپنی شکل نہ بگاڑو تاکہ لوگ دیکھیں کہ اس نے روزہ رکھا ہوا ہے، گویا اسے روزہ لگا ہوا ہے۔ نہیں، بلکہ خدا یسوع مسیح نے کہا اپنا چہرہ حشاش بشاش رکھو، اپنا منہ دھو کر باہر نکلو، یعنی کہ بالکل نارمل لگو۔ سر پر تیل ملنے کے حوالے سے ہمیں جو حکم دیا گیا ہے اس کی بیک گراؤنڈ ہم دیکھتے ہیں یسایہ نبی کے صحیفے کے 61 باب کی 3 آیت میں، کیونکہ یہاں لکھا ہوا ہے کہ تیل ملنا یا تیل خاص طور پر مسح کیا ہوا تیل شادمانی اور خوشی کی علامت ہے۔ تو جب ہم سر پر تیل ملتے ہیں روزہ رکھ کر تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خوش ہیں، روزہ رکھ کر ہمیں خوشی حاصل ہوئی ہے۔ یہ کوئی تکلیف اور اذیت والی بات نہیں، کیونکہ روزے میں ہم جسمانی طور پر تو خالی پیٹ ہوتے ہیں لیکن روحانی طور پر ہم سیر ہوتے ہیں، مضبوط ہوتے ہیں اور خدا کی قربت حاصل کرتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے یہ کہا تھا کہ جب تم روزہ رکھو، تو اس کا مطلب ہے کہ مسیحیوں سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنی روحانی تربیت اور روحانی مضبوطی کے لیے روزہ رکھیں، گو کہ یہ فرض نہیں، کیونکہ مسیحیت ڈوز اینڈ ڈونٹس کا نام نہیں کہ یہ کرو اور وہ نہ کرو، اس کا یہ اجر ہے، اس کا وہ ثواب ہے۔ مسیحیت ایک طرز حیات ہے، ایک روحانی زندگی کا نام ہے، خدا کے ساتھ ایک ذاتی رشتے کا نام ہے۔ لہٰذا اسے ہم جسمانی سینس میں یا دنیاوی سینس میں پبلک سپیکٹیکل کے طور پر نہیں دیکھتے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ زبور 35 باب 13 اور 18 آیت میں روزے کا ایک اور مقصد ہمارے سامنے آتا ہے اور وہ یہ ہے حلیمی۔ روزہ رکھ کر ہم حلیم ہونا سیکھتے ہیں، ہم اپنے اندر حلیمی، عاجزی اور انکساری لاتے ہیں تاکہ ہمارے اندر غرور، بدی، گھمنڈ، برائی، بدلہ لینے کی آگ، دوسروں کو خود سے حقیر جاننے کی خبت، یہ تمام چیزوں پر غالب آنے کے لیے روزہ ایک ایسا عمل ہے جو ہمیں حلیمی اور عاجزی اور انکساری سکھاتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور سوال پوچھا جاتا ہے کہ مسیحیوں کے لیے کیا کوئی خاص مہینے یا سال میں کوئی خاص ایام ہیں جب وہ روزہ رکھتے ہیں؟ تو جیسے کہ عام طور پر ٹریڈیشن کے مطابق ایش وینسڈے سے شروع ہونے والا روزہ گڈ فرائیڈے پر جا کر ختم ہوتا ہے، یعنی کہ یہ 40 روزے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ صرف یہ 40 روزے ہی رکھے جائے۔ مسیحی سال میں جب چاہے روزہ رکھ سکتے ہیں، وہ کسی خاص مقصد کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں، اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ سال بھر لینٹ کا یا ایسٹر سے پہلے 40 دنوں کا انتظار کریں۔ مسیحی روزہ کبھی بھی کسی وقت بھی رکھا جا سکتا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح کی تعلیم کے مطابق جب ہم روزہ رکھیں تو ہمیں غیر قوموں کی طرح اپنے چہرے کو اداس یا بیزار نہیں بنانا چاہیے، بلکہ روزہ رکھ کر اپنے آپ کو بالکل نارمل رکھنا چاہیے، نارمل طریقے سے اپنے کام کاج کرنے چاہیے، اور نہ ہی روزہ رکھ کر یہ توقع کرنی چاہیے کہ میرے کام میں کٹوتی ہو یا چونکہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے میں اپنا کام صحیح طرح سے نہیں کر سکتا۔ نہیں، اگر روزہ رکھا ہے تو اپنے لیے رکھا ہے، اپنی ذاتی روحانی تقویت کے لیے، خود احتسابی کے لیے، خدا کی قربت حاصل کرنے کے لیے روزہ رکھا ہے۔ یہ کوئی پبلک معاملہ نہیں، روزہ رکھا ہے تو کام پورے کا پورا کرنا ہی ہے۔ اگر کوئی سرکاری ملازم ہے یا کہیں بھی کام کرتا ہے تو روزہ رکھ کے اگر وہ مسیحی ہے تو وہ یہ توقع نہیں کر سکتا کہ چونکہ میں نے روزہ رکھا ہے اب مجھ سے کام بھی نہیں پورا ہوتا۔ نہیں، مسیحی روزہ ایسی کوئی گنجائش نہیں چھوڑتا۔ مسیحی روزہ، اگر آپ مسیحی ہیں تو آپ نے مسیحی روزہ رکھا ہوا ہے تو آپ کو بالکل نارمل روٹین سے اپنے سارے کام سر انجام دینے ہیں۔ تو مسیحی روزہ ہے ایک روحانی معاملہ انسان اور خدا کے درمیان، اس میں گورنمنٹ کا یا کسی گورنمنٹ کے آرڈیننس کا کوئی تعلق نہیں۔ روزہ ایک ذاتی فعل ہے، لہٰذا اسے انسان کو اپنے اور خدا کے درمیان جس حد تک ہو سکتا ہے خفیہ ہی رکھنا چاہیے۔ یہی ہے مسیحی روزے کی روح اور یہی ہے مسیحی روزے کا اصل مفہوم اور مقصد۔ God bless you. Thanks for watching.